रब्ब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आजकल जदीद तालीम याफ्ता हज़रात को खुदा नज़र नहीं आता। देहरियों की तादाद बढ़ती जा रही है। जो जितना ख़ुद को दानिश्वर समझता है वो कहता है कि मैं खुदा को देखता नहीं हूँ, तो कैसे मानूँ उसको? जो चीज़ नज़र नहीं आती उसका यकीन मैं कैसे करूँ? एक ऐसा ही वाक़या इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के दौर में गुज़रा। उस टाइम मेहदी जो खलीफा था, उसके पास उसके दरबार में एक शख्स आया जो कि दहरिया था, जो खुदा का इनकारी था। वो कहता था कि मैं नहीं मानता कि इस दुनिया को चलाने वाला भी कोई खुदा है। ये दुनिया खुद ब खुद बनी है, लोग खुद ब खुद पैदा हो रहे हैं और खुद ब खुद मर रहे हैं। मैं इस चीज़ का इनकारी कि ये जो दुनिया है ये एक तबई कारखाना है, ये ऑटोमेटिक सिस्टम है, ये खुद ब खुद चलता है, इसको चलाने वाली कोई ज़ात नहीं है। और तुम खामखा अपनी ताकत एक गैबी ताकत पे ज़ाया कर रहे हो, उसके अहकामात मान रहे हो। तो उसने चैलेंज किया कि तुम्हारा जो मुसलमानों का सबसे बड़ा आलिम है, आप उससे बुलाओ, मैं उसके साथ मुनाजरा करूँगा। तो वक्त का खलीफा था, उस वक्त जो सबसे बड़ा आलिम था वो इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह था। तो उस खलीफे ने दरबार से एक को भेजा, कहा कि इमाम अबू हनीफ़ा को जाकर लेकर आओ और कहो कि इस दहरिए से आकर मुनाजरा करें। तो वह शख्स गया, तो बीच में दरिया पड़ता था, दरिया के उस साइड पे दरिया दजल्ला पड़ता था। तो दरिया के उस साइड पे जो है शहर था और दरिया के इस साइड पे वो दरबार सजा था, वो महल था दरबारियों का, जहाँ दरबार सजा हुआ था। तो वह शख्स गया इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के पास कि खलीफा के दरबार में एक शख्स आया है जो कि खुदा का इनकार करता है, अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात का इनकार करता है। आप आएँ और उन्हें समझाएँ ताकि वो अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते पे आ जाए। इमाम अबू हनीफ़ा ने कहा कि चलो ठीक है, मैं आता हूँ, आप चले, मैं आ रहा हूँ। रात का टाइम था। तो वो शख्स बादशाह के दरबार में आया और कहा कि मैंने इमाम अबू हनीफ़ा को बता दिया है, वो आने ही वाले थे। रात के 8 बजे थे, रात को 8 बजे जो है मीटिंग कायम होनी थी, दरबार कायम होना था, रात को दरबार कायम होते थे। तो इंतज़ार करते करते रात के 12 बज गए। तो दहरी ने कहा कि अभी तक तुम्हारा वो आलिम अभी तक आया नहीं है, लगता है कि वो मुझसे डर गया, उससे पता चल गया है कि कोई बड़ा फ़िलासफ़र आया हुआ है। वो बड़ी ढींगे मार रहा था, ये वो जो बातें कर रहा था। तो वक्त का खलीफा भी वो परेशान हो गया कि अभी तक इमाम साहब क्यों नहीं आए। वो जहाँ वज़ीर मुशीर सब बैठे हुए थे, वो भी परेशान हो गए कि इमाम साहब अभी तक क्यों नहीं आए। रात का 1 बज गया, इमाम साहब आ गए। तो उनकी तहज़ीब के लिए सब खड़े हो गए, खलीफा भी खड़ा हो गया, सब लोग खड़े हो गए, जैसे पिछले दौर में इमामों की तहज़ीब की जाती थी। अब हमारे दिलों में वो अल्लाह तबारक व तआला की बंदों की मोहब्बत नहीं है, वो अलग चीज़ है, मगर पहले ज़मानों में काफ़ी हुआ करती थी। तो इमाम साहब आए तो लोगों ने पूछा कि इमाम साहब 8 बजे का टाइम दिया गया था और अभी रात का 1 बज गया, क्या वजह है आप इतनी देर करके? हता कि बादशाह का हुक्म था, हुक्म की उसी टाइम तमीर होनी थी, हुक्म को उसी टाइम मानना था, आपको उसी टाइम पहुंचना था। उन्होंने कहा बादशाह आपने बिल्कुल सही कहा, मगर एक इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह ने कहा एक अजीब वाक़या पेश आ गया। लोग हैरान रह गए कि ऐसा क्या वाक़या पेश आ गया। इमाम अबू हनीफ़ा, मेरी ज़िंदगी में ऐसा वाक़या कभी पेश आया ही नहीं। लोग और भी परेशान हो गए कि ऐसा क्या चीज़, उनमें शौक़ पैदा हो गया कि ऐसी क्या चीज़ थी जो पहले इमाम साहब के साथ कभी पेश नहीं आई। तो वक्त के बादशाह ने पूछा, खलीफा था, उसने कहा कि ऐसा इमाम साहब ऐसा क्या उज़र पेश आ गया जो आपको इतनी देर हो गई? मैं पूछ रहा हूँ, मुझे बताएं आप। तो इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि मुझे आना ही था, आपने जैसे टाइम दिया मुझे हुक्म की तामील करनी थी। मैं आपको पता है कि बीच में दरिया पड़ता है, मैं जैसे आया तो देखा दरिया पे कोई कश्ती नहीं है, कोई मल्लाह भी नहीं है, मैं दरिया को कैसे, रात का अंधेरा भी है, मैं कैसे पार करके आऊँ? तो मैं इसी सोच में था कि दरिया से अचानक से
تختے نکلنے، بنے بنائے خوبصورت تختے نکلنے شروع ہو گئے۔ میں پریشان ہو گیا، تختے نکل رہے، اے اللہ تو اس دریا سے موتی نکالتا، مچھلیاں نکالتا، یہ بنے بنائے تختے نکل رہے ہیں۔ میں یہ سوچ ہی رہا تھا کہ تختے جڑنا شروع ہو گئے، جڑ کر ایک تختی کی شکل بننا شروع ہو گئی۔ تو پھر میں کیا دیکھتا ہوں کہ دریا سے پھر کیلیں نکلنی شروع ہو گئی۔ میں یہ منظر خود دیکھ رہا ہوں اور سوچ بھی رہا ہوں اور پریشان بھی ہوں، اور کوئی دیکھوں کوئی بندہ بھی نہیں ہے۔ وہ کیلیں اس میں ٹھکنا شروع ہو گئی، کیلیں بھی ٹھکنا شروع ہو گئی، تو اس کے اندر دراڑیں تھیں تو وہ پانی بہہ رہا تھا، اس کے اندر پانی آ رہا تھا۔ تو دریا کے اندر سے ایک روغن نکلا اور ان دراروں کو بھر دیا۔ میں یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا اور پریشان سوچ رہا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کون کر رہا ہے۔ اچانک کشتی میرے سامنے آئی اور ایسے کھڑی ہو گئی جیسے کہ وہ کشتی کہہ رہی ہے کہ بیٹھ جاؤ۔ میں اس کے اندر بیٹھ گیا۔ ظاہری بات ہے مجھے دربار میں حاضری دینی تھی۔ میں اس میں بیٹھا تو پانی کی رفتار اپوزٹ سائڈ پہ چل رہی تھی۔ جس سائڈ پہ دربار تھا، جس سائڈ پہ مجھے آنا تھا، اس سائڈ بہاؤ زیادہ تھا اور کشتی اس بہاؤ کو چیرتے ہوئے آ رہی تھی۔ میں پریشان کہ کشتی کو اس سائڈ پہ جانا تھا اور کشتی اپوزٹ سائڈ پہ جا رہی ہے، اور حتیٰ کہ دریا کا اتنا بہاؤ ہے پھر بھی جا رہی ہے۔ میں اس منظر کو دیکھنے والا، چلانے والا بھی کوئی نہیں۔ میں اس منظر کو دیکھ کر بڑا پریشان تھا، اور کشتی آئی، جیسے ہی دریا کے کنارے پہ پہنچی تو کشتی پھر ایسے کھڑی ہو گئی جسے وہ مجھے کہہ رہی ہے کہ اتر جاؤ۔ جیسے ہی اترا، میں اترتا، پیچھے دیکھا، کشتی جیسے گئی اور غائب ہو گئی۔ میں یہ منظر دیکھ کر بڑا سوچ رہا تھا، بڑا وقت میرا ادھر گزر گیا کہ میں سوچوں کہ یہ کیا چیز تھی، کیسے ہوا اور کیا ہو رہا ہے۔ یہ عذر تھا، اس وجہ سے مجھے کافی دیر ہو گئی تھی۔ تو وہ جو ملحد تھا، جو خدا کی ذات کا انکار کرنا تھا، جو دہریہ تھا، اس نے کہا امام صاحب مجھے تو لگتا تھا کہ آپ بڑے سمجھدار ہو، آپ کو لوگ معتبر مانتے ہیں، لوگ آپ کو عالم کہتے ہیں، آپ کو سمجھدار کہتے ہیں، اور آپ یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں جو عقل میں نہیں آتی۔ آپ کہتے ہو کہ دریا سے خود بخود تختے نکلے اور کیلیں نکلی، ٹھکنے لگ گئی اور ایک بھیڑی کی شکل بن گئی، اور وہ جھکتی ہے، آپ اس میں بیٹھتے ہو، اور دریا کے اپوزٹ سائڈ پہ چلتی ہے، بہاؤ کے خلاف چلتی ہے، اور پھر ایسے ہوتی ہے، آپ اس میں سے اترتے ہو۔ آپ اتنے بڑے عالم ہو کر، اتنے بڑے سمجھدار ہو کر بچوں جیسی باتیں کرتے ہو، یہ تو عقل میں بات آنے والی نہیں۔ معلوم، اچھا میں بچوں جیسی باتیں کرتا ہوں، میں یہ پاگلوں جیسی باتیں کرتا ہوں، اچھا تو آپ مجھے بتاؤ کہ جب ایک کشتی بغیر کسی کے اٹھانے کے تختے نہیں نکلتے، بغیر تختے بنانے کے تختے نہیں بنتے، بغیر کیلیں ٹھوکنے کے کوئی کیلیں نہیں لگتی، جب کشتی ایسے ہی نہیں بن سکتی، بغیر بھاؤ کے نہیں چل سکتی، بغیر عذر کے نہیں بن سکتی، بغیر کسی بنانے والے کے نہیں بن سکتی، تو یہ اتنا بڑا جہان ہے، اس میں انسان بھی رہتے ہیں، اس میں پرندے بھی رہتے ہیں، چرندے بھی رہتے ہیں، جانور بھی رہتے ہیں، اس میں پیڑ لگے ہوئے ہیں، لوگ مر رہے ہیں، زندہ ہو رہے ہیں، چاند ہے جو پھلوں کو مٹھاس دیتا ہے، جو سورج ہے جو پھلوں کو پکاتا ہے، کیا یہ بغیر عذر کے، بغیر کسی بنانے والے کے، بغیر کسی چلانے والے کے چل رہے ہیں؟ اب بتاؤ کہ پاگل میں ہوں کہ یا تم ہو؟ جب وہ کشتی بغیر کسی بنانے والے کے نہیں بن سکتی، تو یہ اتنا بڑا جہاں آپ اور میں جس حساب سے چل رہے ہیں، یہ بغیر کسی بنانے والے کے کیسے چل سکتے ہیں؟ سب پریشان ہو گئے، اور دہریوں کو اس کا جواب مل گیا۔ ابھی تک مناظرہ اسٹارٹ ہی نہیں ہوا، اسٹارٹ ہونے سے پہلے ہی اختتام ہوا۔ جب تک ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو ڈھونڈیں گے نہیں، پہچانیں گے نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ تو آپ زمین میں پھیل جاؤ، دیکھو میرے کرشمے، دیکھو میری قدرت دیکھو۔ جب ہم اسے دیکھنے کی کوشش کریں گے، ہم خود کے ساتھ مناظرہ کریں گے، تب ہی ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ملے گی۔ اگر ہم اس چیز کو دیکھیں گے نہیں، ہم خود کے ساتھ مناظرہ نہیں کریں گے، جو ہمارے سوچ میں سوال آ رہا ہے اس کا جواب ہم خود ڈھونڈ رہے ہیں اپنے پاس سے، تو ہمیں اس چیز کا جواب کیسے ملے گا جب ہم تک اس کا جواب ڈھونڈیں گے نہیں؟ انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ آپ کو یہ بات سمجھ آ جائے اس واقعے سے۔ اگر پھر بھی سمجھ نہیں آتا تو کمنٹس میں آپ
اپنے حساب سے کوئی سوال کر سکتے ہیں. میں کوشش کروں گا اس بندے کو اس کے لیے الگ ویڈیو بنا کے میں اسے صحیح طریقے سے سمجھانے کی کوشش کروں گا. الحمدللہ. السلام علیکم.